الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم ازاکرم اور میرے دوستو السلام علیکم آج مجھے جس موضوع پر شائع کرنے کا موقع ملا ہے وہ ہے 25 دسمبر 1876 دوستو ملت کا پاسبان ہے محمد علی جناح ملت جس مجاہ ہے محمد علی جناح لگتا ہے تیر جا کے ٹھیک جا کے نشانے پہ جس کا تیر یوں کڑی کما ہے محمد علی جناح دوستو 25 دسمبر 1876 بروز اتوار صبح صادق اعترام محسن اذان بلند کر لیتے تو دوسری طرف ننا بچہ آزادی کا چراغ لیے دنیا میں آیا اس کا نام محمد علی جناح تھا ابتدائی تعلیم سندھ مدرسۃ الاسلام سے حاصل کی اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے لیے انگلستان روانہ ہو گئے بیرسٹر تھی ڈگری حاصل کرنے کی اپنے وطن کی خدمتوں میں لگ گئے مخلص تھا دو رہا تھا محمد علی جناح ملت کا نہ خدا تھا محمد علی جناح الفت تھی اس تو رحمت کے نام سے اسلام پر فدا تھا وہ محمد علی جناح ہمارے بزرگوں اور قائد اعظم نے مل کر 14 دن رات محنت کی 14 دس کو ہمارا ملک حاصل ہوا اس چیز کا احساس ہم زندگی بھر نہیں بھولیں گے یوں ہی ہمیں آزادی دے